کلیم اصغر صاحب کے استقبال میں چند شعر پڑھتا ہوں. ابو ذر بھائی کہ اس سمت اگر ظلم کی تلوار بہت ہے, اس سمت اگر ظلم کی تلوار بہت ہے پھر اس کے لیے شہ کا علمدار بہت ہے. اس سمت اگر ظلم کی تلوار بہت ہے پھر اس کے لیے شہ کا علمدار بہت ہے. اور ظالم کی کمر توڑنے کے واسطے لوگوں اصغر کے تبسم کا بس ایک وار بہت ہے, اصغر کے تبسم کا بس ایک وار بہت ہے. پھٹ جاتا ہے آواز سے دشمن کا کلیجہ, عابد تیری زنجیر میں جھنکار, عابد تیری زنجیر میں جھنکار بہت ہے. آئیے حضرات میں عالمی شہرت یافتہ شاعر علی جناب کلیم اصغر صاحب کو آواز دے رہا ہوں, وہ آئیں اور بارگاہ مولا میں منظور نذرانے عقیدت پیش کریں. استقبال نعرے درود سے کریں, اللہم صلی اللہ. کرتا ہوں کہ کس طرح کوئی سمجھ پائے کہ کیا ہے فاطمہ, کس طرح کوئی سمجھ پائے کہ کیا ہے فاطمہ. عقل عاجز ہے جہاں وہ معجزہ ہیں فاطمہ, عقل عاجز ہے جہاں. دیکھیں حضرات آپ بہرحال ایک شعر چوتھے امام علیہ السلام کے لیے, ابو ذر بھائی مولا آپ کو سلامت رکھیں, آپ جاگ جاگ کے پوری پوری رات ان پروگراموں کو نشر کرتے ہیں اور ماشاءاللہ ہندوستان اور ہندوستان کے باہر بھی گراف ایجنسی کے اونر ہمارے ابو ذر بھائی, ان کی بہت خدمات ہیں. پیش کرتا ہوں کہ کس طرح کوئی سمجھ پائے کہ کیا ہے فاطمہ, عقل عاجز ہے جہاں وہ معجزہ ہیں فاطمہ, نور حق ہیں جزو محبوب خدا ہیں فاطمہ, عصمت کبریٰ ہیں فخر انبیاء ہیں فاطمہ, عصمت کبریٰ ہیں فخر انبیاء ہیں فاطمہ. کیوں نہ احمد کی طرح تعریف ان کی بھی کریں, کیوں نہ احمد کی طرح تعریف ان کی بھی کریں. مثل احمد لائق مدح و ثنا ہیں فاطمہ, مثل احمد لائق مدح و ثنا ہیں فاطمہ. اور حق علی کے ساتھ میں ہے اور علی ہے ان کے ساتھ, کس میں دم ہے جو کہے حق سے جدا ہیں فاطمہ, کس میں دم ہے جو کہے حق سے جدا ہیں فاطمہ, کس میں دم ہے جو کہے حق سے جدا ہیں فاطمہ. اور ایک عطا کے بدلے پورا حلتا منگوا لیا, ایک عطا کے بدلے پورا حلتا منگوا لیا. اللہ اللہ کس قدر حاجت روا ہیں فاطمہ, اللہ اللہ کس قدر حاجت روا ہیں فاطمہ. اور ان کے دو بیٹے ہیں سردار جوانان جنا, بے مثال اپنی جگہ ایک والدہ ہے فاطمہ, بے مثال اپنی جگہ ایک والدہ ہے فاطمہ. کے حضرات اپنی مرضی سے یہاں تک آپ نے شعر سن لیے اور میں نے بھی جلدی جلدی پڑھ دی ہے, صرف ایک شعر سنانے کے لیے آپ کو یہاں تک لایا جشن کے حوالے سے. شعر پڑھتا ہوں فخری بھائی اعجاز زیدی صاحب, بہرحال ہم نے آپ لوگوں سے بہت کچھ سیکھا ہے, وہ سعادت ہے آپ کی موجودگی. اور ڈاکٹر رضا مورانوی صاحب قبلہ انہوں نے بہرحال اس راستے پہ ان کی انگلی پکڑ کے ہم نے چلنا سیکھا. بہرحال شعر پیش کرتا ہوں, مولانا قبلہ ملاحظہ کریں گے کہ بے ان کے دو بیٹے ہیں سردار جوانان جنا, بے مثال اپنی جگہ ایک والدہ ہیں فاطمہ, اور ان کا پوتا سید سجاد کہلایا گیا, ان کا پوتا سید سجاد کہلایا گیا, جن کے گھر سجدے پلے وہ ساجدہ ہیں فاطمہ, جن کے گھر سجدے پلے, جن کے گھر سجدے پلے وہ ساجدہ ہیں فاطمہ, جن کے گھر سجدے پلے وہ ساجدہ ہیں فاطمہ. دیکھیں حضرات صاف صاف بات یہ ہے, مجھے بالکل جسارت کرنے کی عادت نہیں ہے, شعر میں نے اچھا پڑھا ہے, آپ کی ذمہ داریوں سے اگر آپ خالی ہیں تو یہ آپ کی طرف سے خیانت ہے. بہرحال آپ چوتھے امام کی محفل میں موجود ہیں, آپ سے درخواست کی تھی, آپ کی مرضی, آئیے مت آئیے مجھے پڑھنا ہے, جیسے مجھے پڑھنا ہے اور جیسے آپ کو سننا ہے آپ کی مرضی, اس طرح سے سنیے. پیش کرتا ہوں کہ ان کا پوتا سید سجاد کہلایا گیا, جن کے گھر سجدے پلے وہ ساجدہ ہیں فاطمہ, سلسلہ توق و سلاسل کا ابھی جاری ہے. اور دیکھیے جو حضرات پوری رات جن کو چائے خوری کرتے ہوئے ہو گئی ہے وہ براہ کرم, دیکھیں تبرک اصل میں بعد میں ملتا ہے لیکن آپ کو ہر شاعر کے پڑھنے کے بعد تبرک نصیب ہو رہا ہے, یہ اس محفل کی خاصیت ہے ماشاءاللہ, بہت اچھا انتظام. پھر مبارکباد دیتا ہوں اس ویلفیئر سوسائٹی کو کہ اس نے مولا کا 410 سالہ جشن منایا. پیش کرتا ہوں کہ سلسلہ توق سلاسل کا ابھی جاری ہے, عزم سامان عذیت سے مگر بھاری ہے, بیڑیاں ٹوٹ گئیں پاؤں سے عابد کے یزید, آج بھی دیکھ امامت کا سفر جاری ہے, آج بھی دیکھ امامت کا, بیڑیاں ٹوٹ گئیں پاؤں سے عابد کے یزید, آج بھی دیکھ امامت کا سفر جاری ہے. شہادتوں کا سفر ایک پل نہیں ٹوٹا,
شہادتوں کا سفر ایک پر نہیں ٹوٹا، ہر ایک ظلم و ستم کے حصار ٹوٹ گئے، ہر ایک ظلم و ستم کے حصار ٹوٹ گئے، مٹا کے رکھ دیے باطل کے سب نشاں ہم نے، ہمارے پاؤں کے چھالوں سے خار ٹوٹ گئے، ہمارے پاؤں کے چھالوں سے، ہمارے پاؤں کے چھالوں سے مٹا کے رکھ دیے باطل کے سب نشاں ہم نے، ہمارے پاؤں کے چھالوں سے، ہمارے پاؤں کے چھالوں سے خار ٹوٹ گئے۔ حضرات دیکھیے اذان کا وقت ہے اور میں ضروری سمجھتا ہوں، یہ بالکل تازہ چار مصرے ہیں، پیش کرتا ہوں کہ علمداری کا ذمہ ثانیے حیدر اٹھا لیں گے، علمداری کا ذمہ ثانیے حیدر اٹھا لیں گے، غرور ظلم ہنس کر غرور ظلم، علمداری کا ذمہ ثانیے حیدر اٹھا لیں گے، ستم کا زور اصغر ایک ہنسی سے آزما لیں گے، ستم کا زور اصغر ایک ہنسی سے آزما لیں گے، اور یہ کہہ کر شاہدی اکبر کو لائے ہیں مدینے سے، کرتا ہوں کہ یہ کہہ کر شاہدی اکبر کو لائے ہیں مدینے سے، اذانے تم بچانا ہم نمازوں کو بچا لیں گے، اذانے تم بچانا، یہ کہہ کر شاہدی اکبر کو لائے ہیں مدینے سے، یہ کہہ کر شاہدی اکبر کو لائے ہیں مدینے سے، اذانے تم بچانا ہم نمازوں کو بچا لیں گے، اذانے تم بچانا ہم نمازوں کو بچا لیں گے۔ حضرات دیکھیے کہ کربلا میں محفل ہو رہی ہے اور یہ آجری کے طور پر ضروری ہے کہ بزبان شہدائے کربلا، شہدائے کربلا کے حوالے سے چند اشعار پیش کرتا ہوں، اس کے بعد بہرحال آپ جیسا سنیں گے اس کے بعد انشاءاللہ خدمت کروں گا، ورنہ التماس دعا۔ شعر پیش کرتا ہوں کہ جہانِ صبر کو ایک آسمان ہم دیں گے، جہانِ صبر کو ایک آسمان ہم دیں گے، پلٹ کے آئے کوئی حر امان ہم دیں گے، پلٹ کے آئے کوئی حر امان ہم دیں گے، اور سوال ایک اٹھا سامنے 72 کے، جواب سب نے دیا امتحان ہم دیں گے، جواب سب نے دیا، سوال ایک اٹھا سامنے 72 کے، جواب سب نے دیا امتحان ہم دیں گے، اور نبی کے دین کی آواز دب نہیں سکتی، نبی کے دین کی آواز دب نہیں سکتی، کتاب ہوگی خدا کی زبان ہم دیں گے، کتاب ہوگی خدا کی، نبی کے دین کی آواز دب نہیں سکتی، کتاب ہوگی خدا کی، کتاب ہوگی خدا کی زبان ہم دیں گے، اور وہ قطعاً جس کے لیے میں نے اب تک آپ کو شعر سنا ہے، مولا علی اکبر کی عظمتوں کو سلام کرتے ہوئے شعر پیش کرتا ہوں کہ زمین کتاب ہوگی خدا کی زبان ہم دیں گے، نبی کے دین کی آواز دب نہیں سکتی، کتاب ہوگی خدا کی زبان ہم دیں گے، اور زمین کرب و بلا پر کہا یہ اکبر نے، زمین کرب و بلا پر کہا یہ اکبر نے، اسی زمین پہ حق کا بیان ہم دیں گے، اسی زمین پہ، اسی زمین پہ حق کا بیان ہم دیں گے، اور یزید دین محمد کو کیا مٹائے گا، نماز ہوگی یہیں پر اذان ہم دیں گے، نماز ہوگی یہیں پر، یزید دین محمد کو کیا مٹائے گا، نعرہ حیدری، نعرہ سلوات، یزید دین محمد کو کیا مٹائے گا، نماز ہوگی یہیں پر، نماز ہوگی یہیں پر، اذان ہم دیں گے، نماز ہوگی یہیں پر، یزید دین محمد کو کیا مٹائے گا، نماز ہوگی یہیں پر، اذان ہم دیں گے، نماز ہوگی یہیں پر، اذان ہم دیں گے۔ اب ایک شعر علم کی بلندی کے حوالے سے شعر پیش کرتا ہوں، اور کسی بھی چیز کے بلند ہونے کا ثبوت یہ ہے کہ اس کو نظر اٹھا کے دیکھا جاتا ہے۔ بہرحال یہاں وہ حضرات تشریف فرما ہیں، ہمارے مولانا صابر عمرانی صاحب اور درگاہ عالیہ نجف ہند جوگی پورہ کے جنرل سیکرٹری جناب وصال مہدی صاحب، بہرحال مجھ سے زیادہ یہاں لوگ پڑھے لکھے موجود ہیں، اس سے زیادہ تمہید کی ضرورت نہیں ہے۔ علم کے حوالے سے فخری بھائی مخصوص دعاؤں کے التماس کے ساتھ شعر پیش کرتا ہوں کہ زمین کرب و بلا پر کہا یہ اکبر نے، اسی زمین پہ حق کا بیان ہم دیں گے، یزید دین محمد کو کیا مٹائے گا، نماز ہوگی یہیں پر، اذان ہم دیں گے، اور جب اس کو دیکھیں تو بس آسماں نظر آئے، جب اس کو دیکھیں تو بس آسمان نظر آئے، خدا کے دین کو ایسا نشان ہم دیں گے، جب اس کو دیکھیں تو بس آسمان نظر آئے، جب اس کو دیکھیں تو بس آسمان نظر آئے، خدا کے دین کو ایسا، خدا کے دین کو ایسا ایسا نشان ہم دیں گے۔ علی کے نام سے منسوب ہے کلام کلیم کہ ایسے جذبہ مدحت کو شان ہم دیں گے،
کیسے جذبہ ہے مدد کو شان ہم دیں گے. حضرات دیکھیے آخر میں دو تین شعر پیش کرتا ہوں, اور اس سے پہلے ایک اعلان سماعت فرما لے. ابھی میں نے عرض کیا تھا کہ یہاں پہ سید وصال مہدی صاحب تشریف فرما ہے, اور آئندہ سال کی ابھی ان کی طرف سے میں اعلان کرتا ہوں, آج طے کی گئی آئندہ سال کی جو جوگی پورا کی مجالس ہوں گی ابوذر بھائی, تو وہ 10, 11, 12, 13 مئی 2018 یہ مجالس کی تاریخ ہے.